آج ہمارا سب کا ایک ہی رخ ہے اور وہ کیا ہے چار چیزیں آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا کھانا اچھا ہو میرا کھانا اچھا ہو اچھے سے اچھا کھانا ہو دال نہ ہو سبزی نہ ہو آلے سے آلہ کھانا ہو باہر کا کھانا ہو آج ہر کوئی چاہتا ہے کھانے کی دوڑ میں لگا ہوا ہے کھانے میں زور لگایا ہوا ہے اچھے سے اچھے کھانے کی تلاش میں ہے آج ایک ڈش سے پیٹ نہیں بڑھتا شادی میں دیکھو دو دو ڈشیں تین تین ڈشیں اسی طرح پتہ چلا کھانے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں جبکہ آپ علیہ السلام کا زمانہ آپ علیہ السلام جو کہ رحمت اللہ العالمین ہیں دنیا کے اندر کیسے وقت گزارتے تھے کہ دو دو مہینے ہو جاتے تھے تین تین مہینے ہو جاتے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ تین تین مہینے گزر جاتے تھے ہمارے گھر کے اندر چولا نہیں جلتا تھا ہمارے گھر کے اندر چولا نہیں جلتا تھا اور ہم خجور اور پانی سے اپنا پیٹ بھرا کرتے تھے آج ہم اسی نبی کے نام لیوا ہے آج ہم اسی نبی کے پیروکار ہیں لیکن ہمیں شیطان نے ایسا ورگلایا ایسا دھوکے میں ڈالا کہ آج ہم کھانا کھانا کھانے کے پیچھے لگ گئے اور اپنے نبی کی سیرت کو بھول گئے اپنے نبی کی سیرت کو بھول گئے ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جس طرح ہمارے تین تین دن گزر جاتے تھے تین تین مہینے گزر جاتے تھے چولہا نہیں جلتا تھا ایک مرتبہ کہنے لگے کہ اے عائشہ اگر تم چاہتی ہو میرے ساتھ جنت میں بھی ساتھ رہو تو تین باتوں پر عمل کرنا تین باتوں پر عمل کرنا پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو کپڑا آپ نے پہنا ہوا ہے اس کو تب تک نہیں اتارنا جب تک یہ پرانا نہ ہو جائے جب تک اس کے اندر کوئی پیون نہ لگ جائے پیون, پیون مطلب پیون پھٹ, مطلب پھٹ, پھٹ گیا, گیا اس کو پھٹ سراخ کو سراخ کسی سراخ سراخ اور کپڑے سے سی لیا اس کو بولتے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ایسے پھر رہا کرتی تھی ان کے بھانجے کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میری خالہ جان ایک مجلس کے اندر ستر ہزار دینار لوگوں کو صدقہ دے رہی تھی جبکہ ان کی اپنی کمیز کے اندر پیون لگے ہوئے تھے کمیز کے اندر بارہ پیون لگے ہوئے تھے اور کیا کر رہی ہے لوگوں کو صدقہ دے رہی ہے تو انہوں نے تو ایسی زندگی گزاری تو ایسی زندگی گزاری کے پیچھے بھاگے آج ہم لباس کے پیچھے بھاگے کہ لباس اچھا ہو کپڑے اچھے ہو ہماری واوا ہو بڑا مال والا ہے بڑا پیسے والا ہے اور آپ علیہ السلام جو کہ رحمت اللہ عالمی ہے جو کہ آپ علیہ السلام والسلام وجہ کائنات ہے لیکن کس طریقے کا لباس پہن رہے ہیں کہ ٹاٹ کا لباس پہنا ہوا ہے اس کے کے اندر بھی پیون لگے ہوئے ہیں ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں تشریف لائے تو آپ علیہ السلام آرام فرما رہے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ آپ علیہ السلام کے کپڑوں کے اندر پیون لگے ہوئے ہیں تو جیسے ہی جاگے کہنے لگے اے اللہ کے رسول آج روب کیسر و کسرہ کے بادشاہوں کو دیکھو ان کا کتنا عالی شان لباس ہوتا ہے ان کا کیسا خوبصورت لباس ہوتا ہے آپ تو ساری کائنات کے بادشاہ ہیں آپ کا لباس تو ان سے بھی اچھا ہونا چاہیے تو آپ علیہ السلام نے اشاد فرمایا کہ اے عمر اے خطاب کے بیٹے کہ اب بھی اس بات میں شک میں ہے کہ اللہ پاک نے کافروں کے لیے دنیا جنت بنائی ہے اللہ پاک نے کافروں کے لیے دنیا جنت بنائی ہے اور ہم تو آخرت کے طالب ہیں ہمیں تو آخرت میں جنت چاہیے ہمیں تو اللہ پاک کی حقیقی جنت چاہیے تو آپ علیہ السلام اس طریقے سے اپنی زندگی گزارا کرتے تھے اسی طرح تیسرا زور پہلا زور کس پر ہے کھانے پر کھانا اچھا ہو کھانا اچھا ہو دوسرا زور لباس اچھا ہو اور اسی طرح تیسرا زور مکان اچھا ہو اگر ساٹھ گز کا ہے تو ایک سو بیس گز کا ہو ایک سو بیس گز کا ہے تو دو سو گز کا ہو دو سو گز کا ہے تو چار سو گز کا ہو چار سو گز کا ہے تو آٹھ سو گز کا ہو آٹھ سو گز کا ہے تو ہزار گز کا ہو ہزار گز کا ہے تو ذرا اور عالیشان ہو محل ہو آج ہر کوئی تلاش میں ہے ایسا ہے نہیں آج ہر کوئی مکان عالیش شاہ مکان کی تلاش میں تلاش ہے ایک مرتبہ آپ علیہ السلام مدینہ المنورہ میں ایک گلی سے گزر رہے تھے کہ دیکھا ایک مکان کی تعمیر ہو رہی ہے کیا دیکھا ایک مکان کی تعمیر ہو رہی ہے اپنے صحابی سے پوچھا, پوچھا، یہ کس کا مکان تعمیر ہو رہا ہے فرمایا فلا صحابی کا مکان بن رہا ہے تو آپ علیہ السلام آئے ان صحابی کو دیکھا اس صحابی نے آپ علیہ السلام کو سلام کہا اس صحابی نے آپ علیہ السلام کو سلام کہا آپ علیہ السلام علی نے سلام کا جواب نہیں دیا اس صحابی کو دل میں یہ گمان ہوا, گمان ہوا کہ پتہ, ہوا ہوا پتہ نہیں آپ علیہ السلام نے میرے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا دوسرے ساتھی سے پوچھا کہ آپ علیہ السلام نے میرے سلام کا جواب, جواب, جواب کیوں نہیں دیا تو اس تو صحابی نے بتایا صحابی کہ جب, جب ہم آپ کی گلی سے گزر رہے تھے تو آپ علیہ السلام نے آپ کا تعمیر ہونے والا مکان دیکھا تھا تو مجھ سے پوچھا تھا یہ کس صحابی کا مکان ہے میں نے فرمایا فلا صحابی کا اس کے بعد پھر آپ علیہ السلام خاموش ہو گئے تو وہ صحابی جن کا مکان تعمیر ہو رہا تھا وہ سمجھ گئے کہ آپ علیہ السلام کو میرا یہ اضافی تعمیر کرنا پسند نہیں آیا اسی وجہ سے مجھے سلام کا جواب نہیں دیا گھر پر آئے اور آ کر اس اوپر والی منزل کو جو اضافی تعمیر کی تھی اس کو ختم کر دیا اس کو گرا دیا اور پھر آ کر بتایا بھی مکان گرا دیا ہے بلکہ دوبارہ اتفاق سے علیہ کا دوبارہ اس گلی سے گزر ہوا تو پوچھا کہ یہاں پر ایک مکان تعمیر ہوا تھا اس کا کیا ہوا تو اس صحابی نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول جس وقت آپ کو انہوں نے سلام کیا تھا اور آپ نے جواب نہیں دیا تھا تو ان کو یہ بات دل میں گمان آیا کہ پتہ نہیں مجھ سے کون سی غلطی ہو گئی پتنی کون سا میرا عمل برا لگ گیا تو جب پتہ چلا کہ آپ نے مکان دیکھا تھا تو ان کو یہ اندازہ ہو گیا کہ میرا اضافی تعمیر کرنا جو کہ میری ضرورت نہیں تھی ضرورت کے علاوہ تعمیر کر رہا تھا میں نے آ کر اس کو گرا دیا تو آپ علیہ السلام نے اشاد فرمایا کہ ہر تعمیر ہر اضافی تعمیر ضرورت کے علاوہ ہر تعمیر کل قیامت والے دن تعمیر کرنے والے کے لیے وبال بن جائے گی ہر تعمیر اضافی تعمیر یعنی ضرورت نہیں ہے ضرورت آپ کی ساٹھ گز کے مکان میں پوری ہو رہی ہے لیکن اس کے باوجود بھی آپ ایک سو بیس گز اور اسی طرح دو سو گز لیتے ہیں اضافی تعمیر کرتے ہیں تو اضافی تعمیر کرنا کل قیامت والے دن وبال بن جائے گا تو آپ علیہ سلاۃ والسلام ہمیں دنیا سے بے رغبتی سکھا رہے ہیں ہمیں دنیا سے بے رغبتی دکھا رہے ہیں اور یہی سکھا رہے ہیں اسی طرح ہمارا چوتھا کام چوتھا زور وہ کس پر ہوتا ہے شادی پر چوتھا زور کس پر ہوتا ہے شادی پر سارے سال یہاں تک کہ بچہ بڑا ہوتا ہے جوان ہوتا ہے اس کو کس چیز کا انتظار ہوتا ہے شادی شادی پر اتنے اخراجات شادی پر اتنی رسم و رواج اور شادی پر اتنی فضولیات ہوتی ہے کہ گویا کہ سارا دار و مدار شادی کو اچھا کرنے میں لگ جاتا ہے جبکہ ایک مرتبہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام کی مجلس میں تشریف لائے <takes> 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 تو دیکھا کہ انہوں نے اتر لگایا ہوا ہے کیا لگایا ہوا اتر خوشبو لگائی ہوئی ہے تو آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ عبدالرحمٰن کیا بات ہے آج تو آپ کے اندر سے خوشبو آ رہی ہے آج تو آپ کے اندر سے خوشبو آ رہی ہے فرمایا جی اللہ کے رسول رات کو میرا نکاح تھا رات کو, کو میں نے شادی, شادی کی, کی ہے کی اسی, وجہ کی اسی وجہ سے خوشبو آ رہی ہے تو آپ علیہ السلام سلام نے فرمایا کہ شادی تو کر لی ولیمہ لازمی کرنا ولیمہ لازمی کرنا یعنی آپ یہ سوچیں کہ شادی کر لی اور آپ علیہ السلام و کو بھی نہیں پتا ہے اتنی شادی شادی وہ بھی شادی اتنی شادی کہ جس کو اتنا زیادہ آج ہم لوگوں نے بہت زیادہ اپنی عزت کا مسئلہ بنا لیا ہے جبکہ شادی جتنی شادی ہوگی شادی میں دو ہی چیزیں ہیں شادی میں دو چیزیں ہیں ایک ہے نکاح اور ایک ولیمہ ایک نکاح اور ایک ولیمہ آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ بدترین ولیمہ وہ ہے بدترین ولیمہ وہ ہے وو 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 جس کہ جس میں صرف, صرف مالداروں, مالداروں, مالداروں کو بلایا جائے جس میں صرف مالداروں کو بلایا جائے اور غریبوں کو چھوڑ دیا جائے اور یہ کہا جائے کہ غریب ہمارے لیول کے نہیں ہیں تو آج ان چار چیزوں پر مسلمان بھی لگ گیا اچھا کھانا اچھا کھانا اچھا لباس اچھا مکان اور شادی جبکہ آپ نے ان چاروں میں ضروریات کو بتایا کہ کھانا اتنا کھاؤ جتنی ضرورت ہے کھانا اتنا کھاؤ جتنی ضرورت ہے لباس ایسا ہو جو تمہارے بدن کو ڈھانپ سکے جو تمہارے بدن کو ڈھانپ سکے پاک صاف ہو صاف ستھرا ہو زیادہ اس میں لغوات میں نہ پڑو اسی طرح کھانا بھی اتنا ہو جو ضرورت کو پوری کرے لباس بھی وہ ہو جو ضرورت کو پوری کرے مکان بھی اتنا ہو جو ضرورت کو پوری کرے اور شادی ہو وہ بھی شادی ہو تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تین, تین نصیحتوں نصیحت پر اگر آپ نے عمل کر لیا تو کل قیامت والے دن جنت میں بھی میرے ساتھ ہوگی پہلی نصیحت کیا ہے کہ اس کپڑے کو جب تک نہیں اتارنا جب تک اس کے اندر پیون نہ لگ جائے دوسری نصیحت یہ ہے کہ ان مالداروں کے پاس مت جانا ان مالداروں کے پاس مت جانا ان مالداروں کے پاس اگر آنا جانا رہے گا تو دنیا کی محبت دل میں آئے گی تو دنیا کی محبت, محبت دل میں آئے, آئے گی تو اللہ سے دوری کا سبب, سبب, سبب پیدا ہوگا اور اسی طرح تیسری چیز اپنا ساد و سامان اپنا کھانا پینا اتنا رکھنا جس طرح کوئی ایک مسافر رکھتا ہے جس طرح کوئی ایک مسافر رکھتا ہے اب ایک مسافر کراچی سے حیدرآباد جا رہے ہیں تو راستے میں اس کو بھوک لگے گی راستے میں دو دو گھنٹے ڈھائی گھنٹے کا سفر ہے یقیناً اس کو پیاز بھی لگے گی یقین بھوک بھی لگے گی تو وہ کھانا پینا رکھتا ہے نا ساتھ یا نہیں رکھتا پانی کی بوتل بھی رکھتا ہے اور ساتھ میں کچھ کھانے کے لیے ٹفن میں وہ بھی رکھتا ہے رکھتا ہی نہیں رکھتا اب آپ کوئی یہ بتائے کوئی یہ کہ میں پانی کی بوتل نہیں میں تو پورا پانی کا ٹینک لے کر جاؤں گا میں تو پوری پانی کی ٹنکی لے کر جاؤں گا تو کوئی کیا کہے گا یہ تو بیوقوف ہے تو پانی کی ٹنکی وہاں پی سکتا ہے اسی طرح کوئی بولے نہیں کھانا نہیں میں تو پورا اپنا ریسٹورنٹ لے کر جاؤں گا یہ بھی لے کر جاؤں گا تو پتہ چلا دنیا کے اندر تو ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ سفر کے اندر اتنی ہی چیزیں ضرورت میں لے کے جاتے ہیں جتنی ہماری ضرورت ہوتی ہے لیکن جب آخرت کی بات آتی ہے جب آخرت کی بات آتی ہے تو ان باتوں کو بھول جاتے ہیں اور جب کہ آپ علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں دنیا سیجن المؤمنی منی وجنت القافر کہ دنیا مومن کے لیے خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے اسی طرح ایک اور جگہ کیا فرما رہے ہیں کن فی فی الدنیا او اے دنیا کے اندر ایسے رہو جیسے کوئی مسافر رہتا ہے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں